برای تاجی به امام زمان بلند در دوار پر دیوار آدم سمجھے تھے مومنی مومن آپ کے بارے میں آج کی مجھے سے کے لئے آئے کے بعد میں پہلے سوئی سے سے بارے دے بہت رہا مجھے ہیں اور تمام جو جو مومنی شنائے ہیں کے لئے بیمار ہیں پر دیوار آدم سے دعا ہم کو بیماری کربلا کے صفحے انہیں شفائے کام کے کام کے بارے تمام شیاں جب جناب عمر علیہ السلام کی پرچی لگ گئی نا مولا حسین آئے اپنے جوان بیٹے کی لاش میں اور جب وہ پرچی نکال رہے تھے وہ مطلب پیش کر رہا ہوں جب وہ پرچی یاد کر لیا ہوتا سوچیے گا
Oh.
जब मुझसे ना उठ पाया जवा प्यास।
che bello ci sono le nostre piante. Thank you.
بحول الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبرى قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت أفعال أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. سيد الأتقياء والأصفياء مولى المعالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. صدق الله العلي العظيم. سلام. سورہ زمر کی ان دو آیات آیت نمبر 36 اور 37 کی تلاوت شرف حاصل کیا. اس میں ارشاد کاری تعالیٰ ہوتا ہے، پہلے میں عام ترجمہ پیش کروں گا جو تمام سلمان پیش کرتے ہیں، اور پھر وہ ترجمہ جو اہل بیت کے ماننے والوں کا ترجمہ ہے. اکثر مسلمان کہتے ہیں کہ جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں، اور جسے اللہ ہدایت دے دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں. اہل بیت کے ماننے والوں کا ترجمہ ہے: جس کی ہدایت کو خدا روک دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں، اور جسے خدا ہدایت بھیج دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں. یہ اللہ جو ہدایت روکتا ہے وہ بھی ہماری وجہ سے، جب ہم رد کر دیں تو روک دیتا ہے، وہ ہدایت بھیجتا رہتا ہے. اگر ہم قبول کرنا بند کر دیں وہ پھر مزید ہدایت نہیں بھیجتا، گمراہ نہیں کرتا. میں نے پہلے بھی اس پہ یہ مسئلہ ڈسکس کیا تھا، اللہ گمراہ نہیں کرتا، گمراہ شیطان کرتا. اللہ کی طرف سے صرف ہدایت ہے، اللہ کی طرف سے صرف خیر ہے، اللہ کی طرف سے صرف اچھائی ہے، اللہ کی طرف سے صرف نور ہے، نہ گمراہی ہے نہ تاریکی ہے. بہت سے سائنسدانوں نے بحث کی، خود منطق میں بحث ہے کہ خود تاریکی کسی شے کا نام نہیں ہے، ظلمت تاریکی کچھ نہیں ہے، نور کے نہ ہونے کا نام ہے. نہیں پہنچا سکا، نور کے نہ ہونے کا نام تاریکی ہے. زمین میں گڑا پھوتے تاریکی تاریکی ہوگی، جیسے ہی وہاں روشنی ڈالتے ہیں تو ساری تاریکی چلی جائے گی. اس کا مطلب ہے تاریکی خود کچھ نہیں ہے، نور کے نہ ہونے کا نام. ابھی بھی کچھ کو پہنچے کچھ نہیں. اگر کہیں اور مثال دوں، اگر کہیں تو آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں. اب اسی طرح سے اللہ کی طرف سے خیر ہے، وہ خیر روک دے. جب شیطان دیکھتا ہے نا کہ اللہ نے ہاتھ اٹھا دیا، وہ سمجھ جاتا ہے ابھی یہ میرا پورا شکار ہے. اب چوتھے بار میرا دعا کا جملہ سنیے گا: رب لا
تکلنی علی مسجد طرفت عین ابدا، ہمیشہ مولا فرماتے ہیں دعائیں مانگو پروردگارا پلک چھپکنے کی مدت کے لیے بھی ہمیں ہمارے حال پہ نہ چھوڑ، جب تو ہمیں ہمارے حال پہ چھوڑ دیتا شیطان سمجھ جاتا ہے اب وہ اسے بچانے والا نہیں۔ ایک اور بات یہاں پیش کر دوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ سلطان النصیر، وہ نصیر ہے مدد کرنے والا، اور پیغمبر نے بھی اللہ سے کہا پروردگار بچائے کہ ملت ان کا سلطان النصیر، میرے لیے نصیر بھیج دے، ناصر نہیں نصیر، ناصر وہ جو کبھی مدد کرے کبھی مدد نہ کرے، نصیر وہ جو ہمیشہ مدد کرے۔ قرآن کی آیت ہے نعم المولا و نعم النصیر، کتنا ہی اچھا مولا کتنا اچھا مددگار ہے، لیکن برے مولا کے لیے کہا بہتر مولا، یعنی مولا نہیں ہے اللہ کی طرف سے جسے لوگ مان لیتے ہیں، یہی پیشوا ہے۔ تو اللہ کہہ رہا اس کے لیے بہتر مولا و بہتر نصیر، کتنا برا مولا اور کتنی بری بازگش۔ شاید برسات کا اثر ہے، بدلا بھی تک میرے ساتھ اس سے متصل نہیں ہوا، غور سے سنیے گا دوبارہ ترجمہ کر رہا ہوں، اللہ کہتا ہے کتنا اچھا مولا کتنا اچھا مدد کا، پھر کہتا ہے کتنا برا مولا کتنی بری جگہ۔ پروردگار کہنا چاہیے کتنا برا مولا کتنا برا مدد کا، اللہ کہہ رہا نہیں برا مولا وہ ہوتا ہے جو مدد نہ کرے۔ کوئی اپنا ہو بیگانہ ہو، شیعہ سنی کی قید بھی نہیں ہے، ہندو بھی بلائے عیسائی بھی بلائے تو اہل بیت مدد کرتے ہیں، ذرا دیکھیں کتنے منتیں اٹھانے والے ہیں ہمارے یہاں۔ سب کا آنا قبول فرمائے، اور جناب سیدہ سب کو سلامت رکھے، یہ جتنے پرس جتنے زد آئی ہے سارے رسول خدا سب آئمہ کا جو پرسہ دیا جاتا ہے جناب سیدہ کو۔ تو اب یہ ادارے کے نام جملے پیش کر رہا ہوں، اس پر میرا کر موسم ذہن میں رکھیں۔ تو آج میں نے جناب آدم تک مکمل کی تھی بات، جناب روح اور جناب ابراہیم جلدی جلدی پیش کرتا جاؤں گا اگر سننا چاہیں۔ شروع کی ہے یہ خطا اجتہادی کا گلف بنا لیا، اور جسے پردہ ڈالنا چاہتے اسے خطا اجتہادی کا پردہ ڈال کے معاف کروا دیتے۔ مرزا غالب شیعہ ہوتا ہے جی، مرزا غالب کو تو نام سن رکھا ہوں، اردو ادب کا بہت بڑا نام، بہت سن کے سب سے بڑے شاعر ہیں، فکری لحاظ سے نہیں لیکن ادب کے لحاظ سے۔ تو مرحوم مرزا اسد اللہ خان غالب نے جب شیعہ ہو کر تو ایک شعر کہا تھا، یہ اجتہاد عجب ہے کہ ایک دشمن دل، مرحوم مرزا اسد اللہ خان غالب نے کہا، غالب نے مرزا غالب نے کہا یہ اجتہاد عجب ہے کہ ایک دشمن دل علی سے جنگ کرے اور خطا کہے اس کو۔
فرمائے بلدر حضرت علامہ سید علی رضا رضوی بلند سے بلند ترین صلوات کے ساتھ ہو، اللہ کے رسول کے ساتھ ہو، اللہ
کے حجت کے ساتھ ہو، اللہ کے امام کے ساتھ ہو، جیسا بھی ہو بخشا جاتا ہے، گھبرا گئے، جیسا بھی ہو۔ بنی اسرائیل جب تک فرعون کے پیچھے تھے اللہ کی لعنتیں تھیں، وہی بنی اسرائیل موسیٰ کے پیچھے چلے، اللہ نے کہا ملکت فضل، ہم نے تمہیں فضیلت دی، فوقیت دی، نیل پار کرا دیا، ضروری یہ ہے کہ امام صحیح ہو، پیشوا صحیح ہو، ماننے والے میں کوئی نیک ہوگا، کوئی گنہ گا، پیشوا صحیح ہو تو سارے بخشے جائیں گے، پیشوا خراب ہو تو چاہے نیک ہو۔